اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں نیو پاک نیوز اور میں ہوں جواد ملک۔ ناظرین، علی ظفر نے اپنے نئے کرکٹ سانگ ریلیز کرنے کی تاریخ بتا دی ہے۔ مزید تفصیلات جاننے سے پہلے میری آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ نیو پاک نیوز کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل بٹن بھی دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتے رہیں۔ ناظرین، علی ظفر نے اپنے ویڈیو پیغام میں نیا ترانہ ریلیز کرنے کی تاریخ کا اعلان کیا۔ علی ظفر نے اپنے ویڈیو بیان میں عوام کے بھرپور رسپانس پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ کوشش ہے وہ جلد نیا گانا ریلیز کر دیں۔ علی ظفر نے بتایا کہ وہ کرکٹ کے حوالے سے اپنا نیا گانا 1 مارچ بروز اتوار کی شام میں ریلیز کریں گے۔ اپنا گانا ریلیز کرنے کے لیے پرجوش علی ظفر سما سے گیت کی دھن پہلے ہی شیئر کر چکے ہیں۔ دوسری جانب سول کورٹ میں گلوکار علی ظفر کے گانے کی ریلیز روکنے کے لیے شہری نے درخواست بھی دے رکھی ہے۔ درخواست میں لکھا گیا ہے کہ تیار ہو کے نام سے PSL ترانہ ریلیز ہو چکا ہے۔ ترانے کے معاملے پر دو مایا ناز گلوکاروں کے تنازع سے ملکی ساکھ کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ پاکستان سپر لیگ کے آفیشیل سانگ تیار ہو کے سنگر علی عظمت کی جانب سے گانے کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کی سازش کا الزام بھی لگایا جا رہا ہے۔ جواب میں گلوکار علی ظفر نے بس اتنا کہا تھا کہ زندگی میں کوئی بھی مسئلہ ہو، بھائی حاضر ہے۔ ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔